بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورس, ویلکم ٹو مائی چینل ٹرینڈس اینڈ اسٹائل. تو کیسے ہیں آپ سب لوگ ویورس؟ امید کرتی ہوں انشاءاللہ تعالی آپ لوگ خیریت سے ہوں گے, اور اگر کسی کے ساتھ کوئی مسئلہ ہے تو اللہ تعالی اس کے سارے مسئلے دور کرے اور سب کو خوشیاں دکھائے, آمین. تو ویورز, آج میں آپ کے لیے لے کر آئی ہوں بہت ہی خوبصورت ایئر رنگس ڈیزائن, جو کہ سفائر بھی لگے ہوئے ہیں, ڈائمنڈ بھی لگے ہوئے ہیں اس میں, اور ڈفرینٹ اسٹائل میں اس میں اسٹون لگے ہوئے ہیں, جو کہ بہت ہی خوبصورت ہیں اور بہت ہی یونیک یہ ڈیزائن ہے. ٹرینڈنگ میں ہیں آج کل یہ ڈیزائن, یقیناً آپ لوگوں کو بہت پسند آئیں گے, کیونکہ ہم لوگ آپ کے لوگوں کے لیے لے کر آتے ہیں جو بہت ہی ہمیں خوبصورت چیزیں لگتی ہیں, جو واقعی ہمیں ڈفرینٹ لگتی ہیں, اور ہمیں لگتا ہے کہ یہ ہمارے ویورس کو پسند آئے گی. ہم وہی پکس آپ لوگوں کے لیے لے کر آتے ہیں اور اسی کے سلائڈ شو ہم آپ کو بنا کر دکھاتے ہیں, تاکہ آپ لوگ بھی انہیں پسند کریں اور انہیں آپ اپنے یہ ڈیزائن بنوائیں یا خریدیں. اور اگر آپ یہ چیزیں خریدنا چاہتے ہیں تو آپ دیکھیے گا یہ چیزیں آن لائن بھی آپ لوگوں کو بہت ساری ویب سائٹس ہوں گی جہاں سے مل جائیں گی, اور بہت ہی ساری تفصیل کے ساتھ. تو ویورس, یہ ویڈیوز اسی طرح دیکھتے رہیے. اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو بھی کلک کر دیں, تاکہ آپ کو ہماری آنے والی تمام اپڈیٹس مل جایا کریں اور آپ ہماری تمام ویڈیوز دیکھ کر اس سے مستفید ہو جایا کریں. اور ویڈیو پسند آئے تو اپنی فیملی کے ساتھ, فرینڈس کے ساتھ شیئر ضرور کیجیے گا, اور لائک بھی ضرور کیجیے گا ہماری ویڈیو کو, اور کمنٹ سیکشن میں ہمیں ضرور بتایا کیجیے کہ آپ کو ہماری ویڈیوز کیسی لگتی ہیں, اور مزید آپ کس طرح کی ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں, کیا پسند کریں گے دیکھنا, تاکہ ہم آپ لوگوں کو اسی ٹائپ کی ویڈیو دیں جو آپ لوگ پسند کرتے ہیں. اور اگر آپ لوگوں کو کٹنگ اسٹیچنگ کے ٹٹوریل دیکھنے ہیں تو ہمارے چینل پر پہلے سے بھی کٹنگ اسٹیچنگ کے ٹٹوریل موجود ہیں, ٹرینڈ اینڈ اسٹائل پر ہی آپ لوگ ہمارا چینل کھول کر دیکھیے گا, آپ کو بہت اچھے اچھے ٹیٹوریل اس میں مل جائیں گے اور آپ بہت کچھ اس سے سیکھ سکتے ہیں. تو ویور دیکھتے رہیے اور انجوائے کرتے رہیے یہ تمام ویڈیوز, اور ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور ضرور بتایا کیجیے کہ ہماری ویڈیوز آپ کو کیسی لگتی ہیں. اگر آپ دیکھنا چاہتے ہیں ہوم ریمیڈیز تو آپ ہمارا دوسرا چینل حوریا بیوٹی سیکریٹس, HORIA حوریا بیوٹی سیکریٹس کو ضرور دیکھیے گا. اس میں آپ کو ہر طرح کی ہوم ریمیڈیز ملے گی, جس میں آپ بہت اچھے اچھے ٹوٹکوں سے اپنے حسن میں اضافہ کر سکتے ہیں, اور صحت کے لیے بھی کچھ ویڈیوز ہیں اس میں, اور اب ہم نے اس میں فیشن کے لحاظ کی ویڈیو ڈالنی شروع کی ہیں. تو آپ ضرور ہمارا دوسرا چینل بھی دیکھیے گا, اسے بھی اسی طرح پرموٹ کیجیے گا, اسی طرح اسے آگے بڑھائیے گا, اس کو سبسکرائب کیجیے گا. ویڈیو کو ہمیشہ آخر تک دیکھا کیجیے, کیونکہ آخر تک تمام ڈیزائن ہی ہم بہت ہی خوبصورت لے کر آتے ہیں, اور آخر میں زیادہ اچھے ڈیزائن بھی رکھ دیتے ہیں تاکہ ہمارے ویورز آخر تک ویڈیو دیکھیں اور پسند کریں. اپنا بہت خیال رکھیے گا, دعاؤں میں ہمیں بھی یاد رکھیے گا. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں, جب تک کے لیے اللہ حافظ.